जब अल्लाह ने रूहों को बनाना चाहा तो कहा कुन, बेशुमार रूहें बन गईं अल्लाह के सामने और करीब अरवाह नबियों की, फिर दूसरी सफ में वलियों की, फिर तीसरी सफ में मोमिनीन की, फिर इनके पीछे आम इंसानों की, फिर हद निगाह से दूर सफ में औरतों की रूहें बन गईं, फिर इनके पीछे हैवानी नबाती और फिर ऐसी जमादी अरवाह जिनमें हिलने जुलने की ताकत भी न थी नमूदार हो गई। अल्लाह ने सब रूहों से ये भी पूछा था कि क्या मैं तुम्हारा रब हूँ। सब ने इकरार किया और सजदा किया था, यानी पत्थरों और दरख्तों की रूहों ने भी सजदा किया था। फिर अल्लाह ने रूहों के इम्तिहान के लिए मुस्लिम दुनिया और लज्जात बनाए और कहा अगर कोई इनका तालिब है तो हासिल कर ले। बेशुमार रूहें अल्लाह से मुंह मोड़ कर दुनिया की तरफ लपकी और दोजख उनके मुकद्दर में लिख दी गई। फिर अल्लाह ने बहिश्त का नजारा दिखाया जो पहली हालत से बेहतर अतात और बंदगी वाला था। बहुत सी रूहें उधर लपकी और उनके मुकद्दर में बहिश्त लिख दी गई। बहुत सी रूहें कोई फैसला न कर पाई, इन्हें फिर रहमान और शैतान के दरमियान कर दिया। वही रूहें दुनिया में आकर बीच में फंस गईं, फिर जिसके हाथ लग गईं उसी की हो गईं। बहुत सी रूहें अल्लाह के जलवे को देखती रहीं, न दुनिया की तलब और ना ही जन्नत की तलब। अल्लाह को उनसे मोहब्बत और उन्हें अल्लाह से मोहब्बत हो गई। उन्हीं रूहों ने दुनिया में आकर अल्लाह की खातिर दुनिया को छोड़ा और जंगलों में बसेरा किया। रूहों की तालीम तरबियत और मदारिज के लिए मजाहिब की सूरत में मदरसे कायम हुए और रोजे अजल की तकदीर के मुताबिक कोई किस मजहब में और कोई बेमजहब ही रहीं। अल्लाह की मुहिब रूहें भी इस दुनिया में आईं, कोई मुस्लिम के घर, कोई हिंदुओं, कोई सिखों और कोई ईसाइयों के घरों में पैदा हो गईं और अपने मजहब के जरिए अल्लाह को पाने की कोशिश करने लगीं। यही वजह है कि हर मजहब के खास ने रहबानियत इख्तियार की। कुछ लोग कहते हैं कि इस्लाम में रहबानियत नहीं है, ये अकीदा गलत है। हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी गारे हिरा में जाया करते थे। शेख अब्दुल कादिर जिलानी, ख्वाजा मुइनुद्दीन अजमेरी, दाता अली हजमेरी, बड़ी इमाम शहबाज कलंदर वगैरह ने भी रहबानियत के बाद ही इतने बुलंद मुकाम हासिल किए और इन्हीं के जरिए दीन की इशात हुई। अल्लाह की मुहिब रूहें जो रोज़े अज़ल से उसके नजारा में गुम होकर उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो चुकी थी, इस दुनिया में आकर भी अपना तन मन धन कुर्बान करके उसकी तलाश में जंगलों बयाबानों में निकल पड़ी। साला साल की रियाजत, इबादत और मुजाहदात के बाद अपने रब के जलवा को दोबारा पाने में कामयाब हुई। वो रूहें जिन्हें दुनिया अंबिया, सिद्दीकीन, सालेहीन और औलिया अल्लाह के नाम से जानती है, अपने अपने मरातब पाने के बाद हुक्म रब्बी से खल्के खुदा को फैज पहुंचाने पर मामूर हुई। तारीख ऐसी बरगजीदा हस्तियों के नामों से भरी पड़ी है जिन्होंने खालिस्तन अल्लाह की रजा की खातिर अपना घर बार, दुनिया की आसाइशें, हत्ता कि अपनी जान की परवाह न करते हुए भी अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया और हक के परचम को बुलंद कर दिया। आज हम आपको एक ऐसे ही मर्द कलंदर के बारे में तफसीलन बताएंगे जिन्हें दुनिया हजरत सैयदना आर्य-ए-आज़म गौहर शाही के नाम से।
آپ کی ولادت باسعادت 25 نومبر 1941 بروز جمعرات بوقت فجر آبائی گاؤں ڈھوک گوہر شاہ میں ہوئی۔ ڈھوک گوہر شاہ گوجر خان کے نواح میں بدیانہ بس سٹاپ کے مغربی جانب واقع ہے۔ گوجر خان راولپنڈی سے 50 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ یہاں سے مقامی بسیں بردیانہ بس سٹاپ ڈھوک گوہر شاہ کی طرف جاتی ہیں۔ آپ کے جد امجد بابا گوہر علی شاہ کے نام سے آباد اس گاؤں کو تقریباً 100 سال سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے۔ موجودہ دور میں آبادی 24-25 گھروں پر مشتمل ہے، جن میں 100-125 افراد کے لگ بھگ رہائش پذیر ہیں۔ گاؤں میں پانی کی قلت دور کرنے کے لیے بابا جی نے خود کنواں کھودا۔ بابا صاحب کا کنواں گاؤں والوں کے لیے نعمت ثابت ہوا۔ یہی کنواں اب تک گاؤں میں پانی کی ضرورت کو پورا کرتا ہے۔ بعد میں کنویں کے ساتھ ہی سرکار گوہر شاہی کے حکم سے یہ مسجد تعمیر کی گئی۔ یہ وہ گھر ہے جہاں سرکار کی دنیا میں تشریف آوری ہوئی۔ پہلے یہ گھر کچی اینٹوں کا بنا ہوا تھا۔ اس جگہ ایک لائن میں کمرے ہوا کرتے تھے۔ جائے ولادت کا کمرہ بھی انہی میں سے ایک تھا۔ اب یہاں پر گھر کا صحن ہے اور اس کی مخالف سمت میں کچے کمروں کی جگہ جدید طرز تعمیر نے لے لی ہے۔ آپ کے والد گرامی الحاج فضل حسین شاہ صاحب ملازمت کے سلسلہ میں ذہنی مقیم تھے۔ ابتدائی قرآن مجید کی تعلیم مدرسہ نظامیہ دہلی ہندوستان میں حاصل کی، جس کے سرپرست خواجہ حسن نظامی تھے۔ نڈالی گاؤں کا یہ اسکول، جہاں سرکار گوہر شاہی نے مڈل لیول تک تعلیم حاصل کی، یہ اسکول ڈھوک گوہر شاہ سے 4 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے، جو کہ موجودہ دور میں ہائر سیکنڈری اسکول کی عمارت میں موجود ہے۔ میٹرک اور انٹر پرائیویٹ کیا، اس کے بعد ٹیکنیکل تعلیم، موٹر مکینک، ویلڈنگ انجینئرنگ، الیکٹریکل اور وڈ ورک وغیرہ کا سب کام پرائیویٹ اداروں میں ہی سیکھا۔ گاؤں کے شمال میں تھوڑی دور آبائی قبرستان موجود ہے۔ بابا گوہر علی شاہ رحمت اللہ کی قبر مبارک کے ارد گرد پہلے 4 دیواری تھی۔ بعد میں قبلہ سرکار شاہ صاحب نے روضہ مبارک تعمیر کروایا۔ اس قبرستان میں آپ کی والدہ محترمہ کی قبر مبارک اور آپ کے صاحبزادے راحیل گوہر عرف شانی بابا، جن کا انتقال 3 سال 9 ماہ کی عمر میں رمضان المبارک کی 4 تاریخ کو ہوا، ان کا مزار بھی اسی قبرستان میں موجود ہے۔ اس کے علاوہ دیگر قبور بھی موجود ہیں۔ ابتدائی ایام میں سرکار گوہر شاہی نے ایران اور بنگلہ دیش کا سفر بھی کیا۔ سفر سے واپسی پر آپ نے جہلم میں کچھ عرصہ کے لیے کینٹین کھولے رکھی۔ سرکار گوہر شاہی اپنی تحریر روحانی سفر میں لکھتے ہیں، جب سنِ بلوغت کو پہنچا تو فقیری کا شوق انتہا کو پہنچ چکا تھا، لیکن سرابی کسی طریقے سے نہ ہو رہی تھی۔ دن رات بابا گوہر علی شاہ کے مزار پر بیٹھا درود شریف پڑھتا رہتا، جتنے نوافل پڑھے جا سکتے پڑھ لیتا، تہجد بھی پڑھتا، لیکن جس راستے کی تلاش تھی اس کا نام و نشان نہ ملتا۔ راولپنڈی صدر جی پی او سے 3 کلومیٹر کے فاصلے پر سرکار گوہر شاہی کے جد امجد بابا گوہر علی شاہ کا یہ دوسرا مزار ہے۔ بکر منڈی کا یہ علاقہ، جہاں آپ کچھ عرصہ کے لیے مقیم رہے، آپ کی گدڑی اور اثار یہاں دفن ہیں۔ بابا گوہر بھائی کے نام سے مشہور یہ مزار، جہاں کثیر تعداد میں لوگ آ کر اپنی منتیں مانتے ہیں، آپ کی گھر والے مزار سے زیادہ یہاں پر فیض کا سلسلہ زیادہ مانا جاتا ہے۔ دیول شریف، یہ وہ مقام ہے جہاں سرکار گوہر شاہی ابتدا میں روحانیت کے حصول کے لیے آئے۔
آپ فرماتے ہیں ہماری برادری کے ایک پولیس انسپیکٹر جو پیر صاف عبدالور شریف کے مرید تھے مشورہ دیا کہ یہ راستہ بغیر مرشد کے طے نہیں ہوتا، پہلے کسی کا دامن پکڑو اور میں پیر صاحب عبدالور شریف سے بیعت ہو گیا۔ انہوں نے نماز پڑھنے کی تاکید کی اور ایک تسبیح اللہ پڑھنے کی بتائی، اور جب بھی تنہائی ملتی اللہ پڑھتا رہتا۔ دیول شریف راول پنڈی سے 54 کلومیٹر کے فاصلے پر براستہ کوہ مری بھور بن واقع ہے۔ دیول سنسکرت زبان کا لفظ ہے، موجود آبادی 30,000 نفوس پر مشتمل ہے۔ اس کی شمار اور مغربی جانب فرنٹیئر اور مشرقی جانب آزاد کشمیر کا علاقہ ہے، اور صوبہ پنجاب کی آخری سرحد پر واقع ہے۔ اس وقت کے سجادہ نشین پیر عبد المجید سے سرکار گوہر شاہی بیعت ہوئے، جو کہ جامع مسجد مصطفیٰ کے پیش امام تھے۔ آپ کے والد کا نام میاں عبداللہ تھا، جن کا مزار یہاں موجود ہے۔ تقریباً 1 سال گزرنے کے بعد جب روحانی پیاس بجھتی نظر نہ آئی تو آپ نے پیر صاحب سے بیعت توڑ دی اور قسمت آزمانے کے لیے گولڑ شریف کا رخ کیا۔ گولڑ شریف پیر میر علی شاہ صاحب کی نسبت سے مشہور اسلام آباد کے نواح میں یہ چھوٹا سا شہر، جہاں سرکار گوہر شاہی صاحبزادہ معین الدین سے بیعت ہوئے، ان سے ملاقات کا احوال سرکار نے کچھ یوں بیان فرمایا۔ اب گولڑ شریف صاحبزادہ معین الدین صاحب سے بیعت ہوا، انہوں نے نماز کے ساتھ ایک تسبیح درود شریف کی بتائی۔ میں نے کہا کوئی ایسی عبادت بتائیں جو میں ہر وقت کر سکوں، بقول اس آیت کے جب نماز پڑھ لو تو میرے ذکر میں مشغول ہو جاؤ، اٹھتے بیٹھتے حتیٰ کی کروٹیں لیتے بھی۔ انہوں نے کہا کہ تو کس زمانے میں ایسی بات کرتا ہے، ایسے طالب ختم ہو گئے، جا نماز پڑھ، گناہوں سے توبہ کر، ایک تسبیح روزانہ درود شریف کی پڑھا کر، ماں باپ کی خدمت کر، رزق حلال کھا اور ہمارے آستانے پر حاضری بھی دیا کر، بس یہی کافی ہے۔ میں نے کہا نماز بھی پڑھتا ہوں، درود شریف کی بھی کئی تسبیحیں پڑھتا ہوں، لیکن پیاس نہیں بجھتی۔ انہوں نے کوئی جواب نہ دیا اور بے روخی سے دوسرے شخص کی طرف متوجہ ہو گئے، اور پھر تھوڑی دیر بعد آستانے سے اٹھ کر چلے گئے۔ میں نے یہی سمجھا کہ ان کے پاس بھی ظاہری لوادہ ہے، ورنہ طالب سے اس طرح کوئی بے روخی نہیں کرتا، اور بیٹھے ہی بیٹھے وہاں سے بھی بیعت ٹوٹ گئی۔ مزار کے اس خوبصورت احاطے میں ایک جانب پیر میر علی شاہ صاحب کا خوبصورت مزار، وسیع مسجد، اور وضو کے لیے حوض موجود ہے۔ سرکار گوہر شاہی کے آبائی گاؤں گوہر شاہی کے نواب میں سانگ بابا کے نام سے ایک بزرگ کا مزار ہے، وہاں آپ نے مسلسل 40 روز تک چلا کشی بھی کی۔ روحانی سفر میں ظاہر ہے کہ جان اوتار کے دربار پر چلے گا، وہ ذمہ پیر ہیں، تجھے اپنے وہم کا اشارہ مل جائے گا۔ میں جان داتار کے دربار پر پہنچا، عشاء کی نماز پڑھی، کچھ نوافل بھی پڑھے، اور تھکن کی وجہ سے جلدی نیند آ گئی۔ رات کا کوئی حصہ تھا، دیکھا تو ایک بزرگ سامنے کھڑے تھے، ان کے قریب 2 آدمی اور بھی تھے جو صرف ایک ایک دھوتی پہنے ہوئے تھے۔ بزرگ نے کہا ان کے ساتھ جاؤ اور مسواک کاٹ لاؤ۔ میں ان 2 آدمیوں کے ساتھ قریبی جنگل میں چلا گیا اور جھاڑ کی مسواکیں توڑنے لگا۔ یہ واقعہ روحانی سفر میں تفصیل درج ہے۔ جام داتار کا پورا نام حضرت اصغر علی شاہ صاحب ہے، سندھ میں جام صاحب کے نام سے مشہور ہیں۔ ضلع نواب شاہ سے 28 کلومیٹر کے فاصلے پر مشرق کی جانب ان کا مزار واقع ہے۔ مزار کے ساتھ ہی قبرستان ہے۔ مزار شریف کے شمال کی طرف 0.5 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ وہ جگہ ہے جہاں اس زمانے میں جنگل تھا، اور سرکار گوہر شاہی کو مسواک کاٹنے کے لیے بھیجا گیا تھا، جس میں پیلوں کے درخت تھے۔ موجودہ دور میں جنگل کی جگہ کھیتوں نے لے لی ہے۔
यहां से सरकार गोहर शाही का घर वापसी और 12 साल पर मुहित कारोबारी अज़वाजी जिंदगी का अरसा है। गुजर खान रावलपिंडी से 50 किलोमीटर के फासले पर ये शहर जहां सरकार गोहर शाही ने इलेक्ट्रिक और स्पेयर पार्ट्स के कारोबार का आगाज किया। मेन रोड पर मौजूद इन चार दुकानों में से एक दुकान आपने किराए पर ली। मौजूदा दौर में निशानदेही के लिए दुकानों के करीब जिना होटल और मैरिज हॉल है। ये टेंच भाटा मुकलाबाद बाजार रावलपिंडी है जहां आपने गैस के चूल्हों की इंडस्ट्री लगाई, जिसका तस्करा रूहानी सफर में इन अल्फाज के साथ मौजूद है। मेरी इंडस्ट्री का कारोबार खूब चमकने लगा। इंडस्ट्री में काफी मेहनत की, खूब पैसा कमाया, अच्छा खासा कारोबार किया। कुछ अरसा सांगड़ में भी आपने इलेक्ट्रिकल का कारोबार किया। रूहानी सफर में साईं असलम का वाकया तहरीर है। हम सिर्फ इस इलाके की निशानदेही कर रहे हैं। रावलपिंडी पुराना लालाजार तुलसा रोड के करीब साईं असलम का ये घर वाकया है। उन्होंने सिर्फ इतना बताया कि बहुत अरसा पहले सरकार गोहर शाही मेरे पास तशरीफ लाए थे। रूहानी सफर में हजरत इमाम बरी सरकार रहमतुल्लाह का भी तस्करा तहरीर है। एक दिन मैं बड़ी सरकार की मजार पर गया, वही बुजुर्ग एक साई की शक्ल में चादर पर बैठे नजर आए। हर सवाल का जवाब तसल्ली बख्श दिया। अब मुझे ये यकीन हो चुका था कि ये बुजुर्ग इमाम बरी की रूह मुबारक है। इमाम बरी सरकार के रूहानी हुक्म से आप सरकार ने 3 दिन के अंदर तज़किए नफ्स के लिए दुनिया तर्क कर दी। इमाम बरी सरकार का वाकया सरकार गोहर शाही की तसनीफ रूहानी सफर में तफसीलन दर्ज है। इस साया यानी इमाम बरी सरकार ने हुक्म दिया कि अब तज़किए नफ्स के लिए 3 दिन के अंदर अंदर दुनिया छोड़ दो। हुक्म को 3रा दिन था, रात के 12 बज रहे थे। आंखों में आंसू लिए धीरे धीरे कदमों से नामालूम मंजिल की तरफ रवाना हुआ। कदम लड़खड़ा रहे थे। इतने में एक टैक्सी करीब आकर रुकी। पूछा कहाँ जाना है? मैंने कहा GTS के अड्डा पर। टैक्सी सड़क पर दौड़ रही थी और मैं अपने आबाई शहर को हमेशा के लिए खैराबाद कह रहा था। सरकार गोहर शाही पहले लाहौर टाटा साहब पहुंचे। और फिर शाहकोट के नजदीक सुल्तान अल फुकरा हजरत सखी सुल्तान रहमतुल्लाह के दरबार पर हाजिर हुए। आप फरमाते हैं कि उन्हीं के हुक्म से नौ दुआ खरीदी और फिर सहन शरीफ रवाना हो गया। बस के तमीज सफर में नूर हुदा उतरता रहा। उसकी हर सत्र मेरे दिल पर असर कर रही थी। एक जगह पे लिखा था कि जो इस किताब को पढ़कर भी वासिल बिल्ला न हुआ कमबख्त बेनसीब है। सरकार गोहर शाही मगरिब के वक्त हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह के दरबार पर पहुंचे। लोग धमाल कर रहे थे और अपने हाल से बेखबर लौटपोट हो रहे थे। सरकार फरमाते हैं कि मेरे कान में आवाज आई, शहबाज के आशिकों का ये हाल है और तू अल्लाह के इश्क का दावेदार है। स्टेशन के सामने वाली पहाड़ी पर चला जा और जो तरीका नूर हुदा में लिखा है उसी तरीका से तसव्वुर के साथ इस मिजाज का जिक्र कर। मैं उसी वक्त पहाड़ी की तरफ चला गया और इस मिजाज के जिक्र में मशगूल हो गया।
دل کی دھڑکن سخی سلطان دور رحمت اللہ کے دربار سے ہی نمایاں ہو گئی تھی اور آج وہی دھڑکن اللہ میں تبدیل ہو گئی تھی۔ میں اپنی قسمت پر بہت خوش تھا کہ جس راز کو بچپن سے ہی درباروں، غاروں اور جنگلوں میں ڈھونڈتا پھرتا رہا تھا اپنے قلب میں پایا۔ سیون اسٹیشن کے ساتھ یہ وہ پہاڑی ٹیلہ ہے جو تجلی گاہ کے نام سے مشہور ہے، جہاں کلندر پاک نے سرکار کو اس مزاج کی مشق کے لیے بھیجا تھا۔ اس جگہ کا واقعہ کچھ یوں ہے کہ آج کی شب یعنی 15 رمضان المبارک جب سورہ مزمل کی تلاوت کر رہا تھا، میں نے دیکھا کہ فجر کا سماں ہو گیا اور پہاڑی کے ارد گرد بے شمار کرسیاں بچ گئیں، اور پھر ان کرسیوں پہ بے شمار بزرگ عربی لباس میں ملبوس رونق افروز ہوئے۔ 13 آدمی میرے قریب کھڑے کر دیے گئے اور ایک صدا آئی، آج چناؤ ہونے والا ہے۔ وہ آدمی مجھ سے کافی بڑے تھے، کسی نے صرف کپڑے کی دھوتی اور کسی نے درختوں کے پتوں سے اپنا جسم ڈھانپا ہوا تھا۔ معلوم ہوتا تھا کہ عرصہ سے جنگلوں میں چلے وظیفے کر رہے ہیں۔ اتنے میں آسمان سے بجلی کی مانند ایک لمبی رو آئی اور میرے جسم پر آن گری۔ حاضرین حیران تھے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، کل کا آیا ہوا پرانوں پر سبقت لے جائے۔ ان 13 آدمیوں کے منہ سے نکلا کہ شاید بھول ہو گئی۔ اتنے میں دوبارہ برقی رو آئی اور میرے جسم پر آن گری۔ ان 13 آدمیوں میں سے کسی نے غصہ سے، کسی نے حیرت سے میری طرف دیکھا اور چلے گئے۔ اس واقعہ کے بعد میرا جسم سخت بھاری ہو گیا اور میں بغیر کوئی مشق کیے لیٹ گیا۔ بال بال سے اللہ کی آواز سنائی دے رہی تھی، حتیٰ کہ دل سے ایسی سرلی آواز آ رہی تھی جیسے کوئی بچہ اللہ پڑھ رہا ہے۔ میں جس سمت دیکھتا لفظ اللہ لکھا نظر آتا، اور اب دل پر بھی خوشخط سنہری لفظ اللہ نظر آیا۔ بے اختیار زبان سے سبحان اللہ نکلا۔ آج کے بعد کئی قسم کی مخلوق اور کئی بزرگوں کی ارواح مجھے دیکھنے کے لیے آتے۔ سردیوں کے موسم میں سرکار گوہر شاہی کو لال باغ میں اس درخت کے نیچے بیٹھنے کا حکم ہوا۔ یہی جگہ آپ کی چلہ گاہ کے نام سے مشہور ہے۔ بعد میں آپ کے مریدین نے چار دیواری بنا کے چلہ گاہ کو محفوظ کر لیا۔ چلہ گاہ کی دائیں جانب کلندر پاک رحمت اللہ علیہ کی چلہ گاہ ہے۔ آپ کی کتاب روحانی سفر میں 50 سالہ مستانی مائی کا بھی ذکر ہے، جو کہ شیطان کی چیلی تھی اور سرکار گوہر شاہی کو طرح طرح کے ہیلے بہانوں سے اصل راہ سے ہٹانے پر مامور تھی۔ سرکار کی چلہ گاہ کے ساتھ ہی اس جگہ مستانی مائی کی جھونپڑی ہوا کرتی تھی۔ لال باغ میں یہ وہ چشمے ہیں جہاں سرکار گوہر شاہی وضو کے لیے ان راستوں سے آتے تھے۔ اسی چشمے کے پاس جو کھجور کا درخت ہے، روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا واقعہ رونما ہوا تھا۔ سرکار گوہر شاہی فرماتے ہیں کہ رات کے تقریباً 3 بجے ہوں گے، ذکر کی مشق کے بعد کھڑے ہو کر درود شریف کا ورد کر رہا تھا۔ فجر کا سماں ہو گیا، چشموں کی طرف سے بے شمار مرد عورتیں قطار در قطار کھڑے ہیں۔ سوچتا ہوں کہ آج کوئی بلند مرتبہ ملنے والا ہے، یہ لوگ مجھے دیکھنے کے لیے آئے ہیں، لیکن خیال آتا ہے کہ ان کی پشت میری طرف ہے، یہ کسی اور کا انتظار کر رہے ہیں۔ مغرب کی طرف سے ایک سبز رنگ کا روزہ اٹھتا آ رہا ہے اور جہاں لوگ جمع ہیں وہیں اتر گیا۔ روزے میں سے ایک نورانی صورت نمودار ہوئی، عورتوں نے دیکھ کر جھومنا شروع کر دیا۔ ان کی زبان پر یہ الفاظ تھے، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک۔ مرد بھی جھوم رہے تھے اور الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ پڑھ رہے تھے۔ اب وہ بزرگ مجمع سے گزر کر میری طرف بڑھے، جوں جوں قریب آ رہے تھے خوشی سے آنسو جاری ہوئے جا رہے تھے۔ دیکھنے کی خواہش ہے لیکن نظر اوپر کو نہیں اٹھتی، نور ہے جسے آنکھوں کو دیکھنے کی تاب نہیں۔ نہ دیکھوں ارمان رہے اور دیکھوں تو جان جائے۔ یہ نہر لال باغ کے قریب ہی واقع ہے۔
इन दोनों जब सरकार गोहर शाही लाल बाग में चिल्ला फरमा रहे थे, इसी नहर की रवानी किनारों तक थी। आपने रूहानी इशारे के मुताबिक इस पुल से नहर में छलांग लगा दी थी। हुक्मे रब्बी से पानी ने रास्ता आपके लिए छोड़ दिया और आप सही सलामत किनारे तक पहुंच गए। ये वाकया आपकी आजमाइश थी और आप फरमाते हैं हमें इस आजमाइश से भी गुजरना पड़ा। नहर के पास सड़क के किनारे ये चाय के उस होटल के निशानात हैं जहां सरकार गोहर शाही अक्सर चाय पीने के लिए। छह साल गुजरकात हो जाएगी। इस कमरे में सरकार शाह साहब की अहलिया और बच्चे रहश पजीर थे और ये कमरा सरकार के जेरे इस्तेमाल रहा। मरहूम मुश्ताक मलंग जो कि लाल बाग सेवन से ही सरकार के साथ रहे और सबसे पहले जिक्र कल्ब हासिल किया, उन्होंने कुछ ईंटों का बंदोबस्त करके कमरे की बुनियाद रखी। शुरू में कमरे पर तरपाल का साया किया गया, बाद में टीन की छत और फिर कुछ अर्सा बाद पुख्ता छत का बंदोबस्त हुआ जो आज तक मौजूद है। बाद नमाज असर सरकार शाह साहब इस खिड़की के पीछे बैठकर मरीजों को दम फरमाते, इनके मसाइल सुनते और पानी भी दम करके दिया जाता जिससे बहुत से लाइलाज मरीज शफायाब हो जाते। ये सिलसिला आज भी जारी है। इसी जगह अंजुमन सरफरोशान इस्लाम की बुनियाद रखी गई जो 1989 में चार अफराद पर मुश्तमिल थी और बाद में पूरे पाकिस्तान में इसके मराकज कायम हो गए। यहीं पर आपने रूहानी सफर जैसे तसव्वुफ पर मबनी कुतुब तहरीर फरमाई। मरहूम कबूल भाई की ये मोटरसाइकिल इब्तदा में मिशन की फरोख के लिए सरकार शाह साहब के जरिए इस्तेमाल रही। खुदा की बस्ती कोटली ये हैदराबाद के नजदीक जिला दादू की एक तहसील है। सरकार गोहर शाही की रिहायशगाह है जो कि इब्तदा में बतौर आस्ताना के इस्तेमाल की गई। मरकजी एतकाफ और सालाना ग्यारहवीं शरीफ की इब्तदा भी यहीं से हुई। और मरकज रूहानी अंजुमन सरफरोशान इस्लाम इंटरनेशनल खुदा की बस्ती में इस बारे में लोग इस आस्थान की जरूरत उस वक्त महसूस हुई जब सरकार गोहर शाही की रूहानी मिशन का दायरा कार पाकिस्तान से निकलकर बैरूनी ममालिक तक फैल गया। सरकार शाह साहब की रिहायशगाह से आस्थान यहां मुंतकिल हुआ। रूहानियत के हसूल के लिए दूर दराज से बहुत सी तादाद में लोग यहां आते हैं। ये लम्हा परचम दूर से ही इस आस्थाने की निशानदेही करता है।
آستانے کے مرکزی گیٹ سے اندر داخل ہوتے ہی آستانے کی وسیع مسجد مسجد غوثیہ ہے۔ مسجد کے سامنے آستانے کا وسیع صحن ہے۔ صحن کی دوسری طرف مسجد کے مقابل روحانی مدرسہ ہے، جہاں جدید علوم کے ساتھ شریعت و طریقت کی تعلیم بھی دی جاتی ہے۔ مدرسے سے محیط دائیں جانب لنگر خانہ ہے، جہاں مہمانوں کی تواضع کی جاتی ہے۔ مسجد کے دائیں جانب آستانے کا یہ حصہ خواتین کے لیے مخصوص ہے، جسے دیوار کے ذریعے مردانہ آستانے سے علیحدہ کر دیا گیا ہے۔ آستانے کے اس حصے میں خواتین کے لیے ایک بڑا ہال، وضوخانہ اور سامنے سرسبز وسیع لان ہے۔ آستانے کے لیے اس جگہ کا انتخاب سرکار گوہر شاہی نے خود فرمایا، جیسا باتوں میں دکھایا گیا تھا۔ آج حضرت سید اعظم گوہر شاہی کی ذاتی والا صفات کسی تعارف کی محتاج نہیں، جو جوانوں میں سالہ سال اللہ کی عشق کی خاطر گھر بار عزیز و اقارب دوست احباب کو چھوڑ کر بھوکے پیاسے ریاضت و مجاہدات کی بھٹی سے گزر کر اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے تحت دنیا میں اس میں ذات اللہ کو عام کرنے کی ڈیوٹی پر معمور ہوئے اور اپنے لوگوں کے اس پیغام کو عام کرنے کے لیے دور دراز کا سفر طے کیا۔ مسجدوں، امام بارگاہوں، گرودواروں، مندروں، گرجا گھروں میں اس تاریخ سال خدمات کے ذریعے اللہ کی محبت کی روحانی فیض سے لاکھوں مردہ کروڑ کو اس میں اللہ سے زندہ جاوید کیا۔ آپ کے سالوں نظر جانے اور فرقہ واریت مذہبی تعصب سے پاک پیغام کو پاکستان کے علاوہ ہندوستان، یورپ، امریکہ، کینیڈا تک بے حد مقبولیت حاصل ہوئی۔ فرقہ پرست معصوم اور فرقہ پرست قسم کے لوگ آپ کی اس قومی قومیت کو دیکھ کر بھکلا گئے، طرح طرح کے الزامات اور فتوے لگائے گئے۔ نواز شریف اور برازیل حکومت نے بھی ایجنسیوں کا سہارا لے کر آپ کے مشن کو دبانے کی ناکام کوشش کی، مگر آپ کے غیر متزلزل ارادوں کے سامنے سب زیر ہو گئے۔
فتح ہمیشہ حق کی ہوتی ہے۔ اللہ نے آپ کی شبِ مبارک چاند سورج حجرِ اسود مسجدوں مندروں میں ظاہر کر کے آپ کی عظمت دنیا پر آشکار کر دی۔ چاند پر شبی سے متعلق مختلف ممالک سے شہادتیں بھی موصول ہوئیں، کیمرہ سے چاند کی تصاویر لے کر کمپیوٹر پر تحقیق بھی ہوئی۔ بعد از آن آسہ کو بھی اس شبی کی نشاندہی کرائی گئی۔ اس پر انہوں نے کہا کہ ہمیں معلوم ہے کہ چاند پر چہرہ ہے جو کہ 200 میل لمبی روشنی سے معلوم ہوتا ہے۔ کچھ امریکی شہریوں نے بھی ناسا سے اس تصویر کے بارے میں وضاحت مانگی، مگر گوہر شاہی کا مسلمان اور ایشیائی ہونے کی وجہ سے ناسا خاموش رہا۔ پاکستان کے مختلف اخبارات میں چاند اور حجرِ اسود میں سرکار گوہر شاہی کی شبیہ کے حوالے سے خبریں شائع ہوئیں۔ خود سرکار گوہر شاہی نے گورنمنٹ آف پاکستان سے اس حوالہ سے تحقیقات کی اپیل بھی کی۔ بجائے تحقیقات کے آپ کو مختلف مقدمات قائم کر کے اس مسئلہ کو دبانے پر مجبور کیا جانے لگا۔ گورنمنٹ آف پاکستان سے عظیم روحانی شخصیت سیدنا ریاض احمد گوہر شاہی کی اپیل۔ میں حکومت پاکستان اور اس کے عمل داران سے اپیل کرتا ہوں کہ چاند اور حجرِ اسود پر تصاویر کے متعلق مکمل تحقیقات کرائیں۔ اگر یہ درست ثابت ہوں تو میری پشت پناہی کریں تاکہ پوری دنیا میں اللہ کی محبت کا پرچار اور تمام مذاہب کے دلوں کو ایک کرنے میں آسانی ہو اور عوام بھی ایک سمت کا تعین کر سکیں۔ اگر مندرجہ بالا واقعات غلط ثابت ہوں تو حکومت کسی بھی سزا یا بندش کی مجاز ہے۔ ریاض احمد گوہر شاہی۔ کم ظرف سیاسی فرعون، کم نظر معاشی کارون، رسمی روحانیت کے کم کوش ولیم باور، عاجلانہ فتوی بازی کا شوق رکھنے والے دشمن انقلاب، قابلی طبقے کے متشدد مسلکی پروہت جنہوں نے مسلک کے داخلہ خارجہ رجسٹر کا چارج سنبھال رکھا ہے، جب چاہا جسے چاہا دین سے خارج کر دیا، جسے چاہا داخل کر دیا، دین کے نام پر مسلک، مسلک کے نام پر فرقہ اور فرقہ کے نام پر نفرت کا زہر گھولا جانے لگا۔ آج کا مسلمان پریشان ہے کہ جائے تو کہاں جائے۔ دوسری طرف اگر عالمی حالات پر نظر ڈالی جائے تو دل دہل جاتا ہے۔ ملکی مفادات کی جنگ، قتل و غارت، ظلم و ستم، معاشی استحصال، غربت، مذہب سے دوری، پاش پاش کر کے انسان کو انسانیت دے رہا ہے۔ ہم تمام عالم انسانیت کو حضرت سیدنا ریاض احمد گوہر شاہی سے بغیر کسی طمع کے اس میں ذات اللہ کی روحانی فیض حاصل کرنے کی دعوت دیتے ہیں۔ آئیے اپنے سینوں کو اس میں اللہ سے منور کرنے کے لیے اپنی قسمت آزمائیں۔ اللہ ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے۔ اجازت دیجئے، اللہ نگہبان۔ Hey!